सांप की फितरत है डसना, और उसने मुझे डस लिया, लेकिन अगले ही लम्हे वो खुद बल खाने लगा। मैंने उसे जमीन पर फेंक दिया। वो जोगी हैरत और गम में जोर जोर से चीखने लगा, ये क्या हो गया, ये मर गया, ये मर गया। वो जमीन पर पड़े हुए सांप पर हाथ फेरने लगा। तुम्हें कैसे पता ये मर गया है? मैंने सुकून से कहा। तो वो उसी तरह दुख भरे लहजे में बोला, जब सांप उलट जाए तो वो मर जाता है। नहीं, ये भी मरा नहीं। जिस तरह सांप के जहर ने तुम्हें हिलाकर रख दिया था, इसी तरह जब सांप ने मुझे डसा तो वो खुद बेखुद हो गया है। इंतजार करो, अभी होश में आ जाएगा। ऐसा है, क्या मैं इसे अपने साथ ले जा पाऊंगा? वो एकदम खुशी से बोला, हाँ ऐसा ही है, लेकिन उसी वक्त ले जा सकोगे जब तुम मुझे ये बताओगे कि इसका करना क्या है। मेरी बात सुनकर वो चंद लम्हे खामोशी से खड़ा सोचता रहा। उसके बाल के भी अदब से एक तरफ खड़े थे। कुछ देर बाद उसने सांप पर निगाहें टिकाते हुए कहा, मुझे इसका जहर चाहिए। इसके जहर में खास नायाब किस्म के जुज हैं। मेरा एक बेटा बहुत बड़ा केमिस्ट है। मुझे नायाब सांप ढूंढने का बहुत शौक है, तो उसे जहर की खासियतों पर तजर्बात करने का जुनून है। उसने बहुत सारी इख्तरा कर ली है। ये सांप उसे चाहिए, और वो ये सारा काम दौलत बनाने के लिए कर रहा होगा। उसे कोई गरज नहीं होगी कि इंसानियत के लिए क्या अच्छा किया है और क्या बुरा। मेरे यूं कहने पर वो खामोश रहा। मैंने सांप की तरफ देखा। वो सीधा होकर मामूली सी हरकत में था। मैंने सांप की तरफ इशारा करते हुए कराहत से कहा, उठाओ इस सांप को और ले जाओ। वो मेरी तरफ देखने लगा। मेरे लहजे में ऐसा कुछ था कि वो एकदम से घुटनों के बल बैठ गया। उसने दोनों हाथ जोड़े और गिड़गिड़ाता हुआ बोला, मुझे खुद पर बहुत जाम था, बड़ा नाज था। मुझे उसी वक्त समझ आना चाहिए था जब आपने सांप को बुलाया। मैं समझ गया हूँ, आप बहुत बड़े ज्ञानी हो। मुझे बस अपने चरणों में जगह दे दो, मेरे लिए इतना ही काफी है। क्यों रहना चाहते हो तुम यहाँ? तुम्हें सांप चाहिए, ले जाओ, और चाहिए तो मजीद ले जाओ। मैंने यूं कहा जैसे ये बात अब कुछ भी अहमियत न रखती हो। वो मजीद गिड़गिड़ाने लगा। मैं उसे कुछ देर देखता रहा, फिर कहा, तुम ठीक समझे हो। आज के बाद तेरे बेटे के हाथ में वो असर नहीं रहेगा, न तुम में ये सलाहियत। एक छोटे से सांप का जहर तुम्हें मार सकता है। रहम हजूर रहम। वो गिड़गिड़ाने लगा। यहाँ रहो, अपने बेटे को बुलाओ, वो मुझे मुतमईन कर देगा तो ही मैं कुछ कह सकूंगा। जाओ, अपने सब लोगों को इनके कमरे में ले आओ। मैंने कहा और वो उठ गया। जैसे आपका हुक्म सरकार, उसने कहा और सीधा होकर खड़ा हो गया। उसने अपने चेलों बालकों को इशारा कर दिया। वो फौरी तौर पर पलट गए। बज़ाहिर वो मामला खत्म हो गया था, लेकिन एक बेचैनी मेरे अंदर अब भी थी। मुझे सुकून नहीं आ रहा था। तभी मैंने इस जोगी से पूछा, यहाँ इस मैदान में इसके इर्द गिर्द तुम लोग ही हो या कोई दूसरा भी है? यहाँ तो हम ही लोग हैं। हम सब आपस में रिश्तेदार हैं। हमारे घर शहर में है, लेकिन इस तरह रहना हमारी मजबूरी है कि हम सांप। उसने मजीद कहना चाहा, मगर मैंने इसकी बात काटते हुए पूछा, नहीं, तुम लोगों के अलावा कोई और है इस इलाके में? मेरे यूं कहने पर वो एकदम से चौंका। फिर मेरी तरफ देखते हुए बोला, एक मलंग है उस तरफ, बड़े दरख्त के नीचे बैठा हुआ। वो हमारे आने से पहले का वहां बैठा हुआ है, वही रहता है। हमने कभी उसे इधर यहाँ आते हुए नहीं देखा। उसके मामूलात क्या हैं, हमें ये भी नहीं पता। क्या अब वो वहां पर होगा? मैंने पूछा। पता नहीं, उसने जवाब दिया तो मैं उसी जानब देखने लगा। मुझे काफी कुछ महसूस होने लगा था। मैंने जमीन पर पड़े हुए सांप को देखा और उसकी जानिब इशारा करते हुए कहा, जाने दो इसे, फिर जब चाहे बुला लेंगे इसे। तुम्हें तो सिर्फ इसका जहर ही चाहिए ना, वो मिल जाएगा। मैंने कहा और उस समय चल पड़ा जिस तरफ उसी मलंग के होने का जोगी ने बताया था। उस पूरे मैदान में बरगद का दरख्त सिर्फ मुसाफिर शाह के थड़े के पास ही था, या फिर वो बरगद का दरख्त था
जिसके नीचे वो मलंग गडरी बिछाए बैठा हुआ था। उसके करीब ही कुछ बर्तन पड़े थे, 2 पोटलियां थी, करीब ही एक बकरी बंधी हुई थी, जिसके आगे काफी सारा चारा पड़ा हुआ था। उसके सामने मिट्टी का एक बड़ा सा कुंडा धरा हुआ था, जिसमें वो पूरे जज्ब से उस भंग की तरफ मतवज्जा था। मैं उसके करीब चला गया तो उसने सर उठाकर मेरी तरफ देखा। बाबा, मुझे प्यास लगी है, पानी तो पिलाओ। मलंग ने हाथ रोककर मेरी तरफ देखा। उसकी आंखें सुर्ख हो रही थी। वो चंद लम्हे मेरी तरफ देखता रहा, फिर बोला, जो पानी था वो मैंने इस कुंडे में डाल दिया, अब मेरे पास तो यही है, अगर तुम चाहो तो ये पी लो। उसने तंजिया लहजे में भंग की तरफ इशारा करते हुए कहा, जैसे वह मुझे पीने के लिए इकसा रहा हो। इसीलिए मैंने पूछा, क्या ये कोई हास्य है जो मैं पी नहीं सकता? ये भंग है जो मैं घोट चुका हूँ। शायद तेरे जैसे लोगों के बस की बात नहीं है। क्या होता है इसमें? मैंने मुस्कुराते हुए पूछा। होना क्या है, नशा कर देती है। ये मेरी तरह के रिंद ही पी सकते हैं। उस मलंग ने यूं कहा जैसे मेरी उसके सामने कोई हैसियत ही ना हो। मुझे तुम्हारी इस भंग से कोई गरज नहीं है और ना ही इसके नशे से कोई मतलब है। मैं तो इसे पानी समझकर पी लूंगा। देते हो क्या मुझे? हाँ हाँ, आओ बैठो यहाँ मेरे सामने। उस मलंग ने एक बार फिर उसी इस्तेहज़ाइया लहजे में कहा तो मैंने आगे बढ़कर उसके सामने जमीन पर बैठ गया। हमारे सामने कुंडा धरा हुआ था जिसमें लबालब भंग भरी हुई थी। उसे बड़ी नफासत से मिट्टी का प्याला उठाया, उसे लबालब भरा और एक ही सांस में पी गया। दूसरा भरा और मेरी तरफ बढ़ाते हुए बोला, ये लो, जामे फलक सैर, लेकिन फलक से गिर न जाना, ये रिंदी की तौहीन है। उसने मुझे यूं मुतनब्बे किया जैसे वो मुझे गिराने पर तुला हुआ हो। मैंने वो मिट्टी का प्याला पकड़ा और उसमें पड़ी फलक सैर को पी गया। अब उसकी बारी थी। उसने प्याला भरा और पी गया। इसी तरह हमने 4-4 प्याले 1 घंटे में खत्म कर लिए। बुलंद की आंखें सुर्ख बूटी की मानद हो चुकी थी। वो झूमने लगा था तो मुझे एहसास हो गया कि अब ये पूरे नशे में है। आधे से ज्यादा कुंडा भंग से भरा हुआ था। मैं इसके झूमने पर मुस्कुरा दी और पूछा, बाबा जी कहाँ पर हो? कौन सा आसमान है? मलंग ने वह मुश्किल आंखें खोली और नीमबाज आंखों से मेरी तरफ देखा और नशे में लुथड़े हुए लहजे में बोला, मैं एक नया आसमान बना रहा हूँ। वो उससे ज्यादा कुछ कह ही नहीं सका। तब मैंने कहा, बाबा जी आप अकेले अकेले ही नया आसमान बना रहे हो, मुझे भी इसमें साथ शामिल कर लो। मलंग मेरी बात सुनकर चौंक गया। उसे सर झटकते हुए पूछा, क्या तुम्हारी सैर अभी शुरू नहीं हुई? नहीं बाबा जी, मेरी तो अभी तक प्यास भी नहीं बुझी। मैंने सैर के हाक करनी है। अगर इजाजत दे तो ये बाकी पड़ी फलक सैर पी लूं या अभी आप पियेंगे? उसने लाचारी वाले अंदाज में हाथ हिलाकर इजाजत देते हुए कहा, अब इससे ज्यादा पीने की मेरी गुंजाइश नहीं है। अगर तुम पी सकते हो तो पी लो। मैंने एक बार फिर उसके गिरते हुए मलंग को देखा और फिर प्याले और कुंडे को। मैंने कुंडा उठाया और मुंह लगाकर पी लेने लगा। कुंडा हाली करके जब मैंने रखा तो मलंग आंखें फाड़े मेरी तरफ देख रहा था। उसे बर्दाश्त नहीं हो पा रहा था। लग रहा था कि मेरे पीने से नशा उसे ही हो गया हो। वो हैरत की इंतहा पर था मगर कोई बात नहीं कर पा रहा था, यहाँ तक कि इसका झूमना बंद हो गया। वो बाएं करवट जमीन बोस हो गया। मैंने इर्द गिर्द देखा, मुझे एक घड़ा दिखाई दिया। मैं उस घड़े की तरफ बढ़ा ताकि पानी ले सकूं, मगर वो खाली था। मैंने पानी के लिए इधर उधर देखा लेकिन मुझे पानी नहीं मिला। मेरी निगाह करीब बंधी मलंग की बकरी पर थी। मैंने प्याला उठाया और बकरी का दूध दोहने लगा। आधी से ज्यादा प्याला भर गया। मैं वापस उस मलंग के पास आया और दूध का प्याला उसके होंठों से लगाया। उसे आंखें खोली, फिर कुछ कहे बना दूध पीने लगा। प्याला हाली हुआ तो उसने एक तरफ अलग रख दिया और इंतजार करने लगा मैं कि वो कब होश में आता है। तकरीबन आधे घंटे बाद उसे होश आ गया, लेकिन उसकी हैरत अभी तक कम नहीं हुई थी।
وہ کبھی حالی کنڈے کی طرف اور کبھی میری جانب دیکھ رہا تھا. اس کے لبوں سے بات نہیں نکل رہی تھی. میں نے اس کی طرف دیکھ رہا تھا اور اسی انتظار میں تھا کہ وہ کچھ کہے. تبھی اس نے پوچھا, تمہیں کچھ نہیں ہوا؟ نہیں, میں نے ہنستے ہوئے جواب دیا. یہ کمال تو بلا نوش رند کا ہے, تم نے اسے کیسے حاصل کیا؟ اس ملنگ نے عاجزی بھرے لہجے میں پوچھا. میں سمجھا نہیں, تم پوچھنا کیا چاہتے ہو؟ یہ رند کیا ہوتا ہے؟ میں نے جان بوجھ کر اس سے سوال کیا. رند مطلب وہ جو بلا نوش ہو, جو نشے پر قابو پا لے. ملنگ نے کہا, نہیں, میرے نزدیک رند وہ ہوتا ہے جو نشے میں سے ہو کر ہوش حاصل کر لیتا ہے. میرے لیے رندی کوئی معنی نہیں رکھتی. میں نے اسے بتایا تو وہ حیرت سے بولا, لیکن تمہیں نشہ کیوں نہیں ہوا؟ جبکہ میں تو 4 پی ہی لوں تو میرا نشہ پورا ہو جاتا ہے. اتنی زیادہ تو کوئی برداشت بھی نہیں کر سکتا جتنی تم پی گئے ہو. تم کیا چاہتے ہو؟ میں نے سنجیدگی سے پوچھا. میں تمہیں گرانا چاہتا تھا. میں نے سمجھا تھا کہ تم 1-2 پیالوں میں گر جاؤ گے. اس کے اعتراف پر میں نے اسے مزید تنگ کرنا مناسب نہیں سمجھا اور پردے ہی میں کہا, مجھے نشہ اس لیے نہیں ہوتا کہ میں نے شراب عشق پی ہوئی ہے, جو شراب طہورا کے نام سے مشہور ہے. یہ کون سی شراب ہوتی ہے؟ میں نے تو نہیں سنی. میں یہ پینا چاہتا ہوں تاکہ میں بھی تمہارے جیسا کمال حاصل کر سکوں. اسے تیزی سے کہا. اس کے یوں کہنے پر میں مسکرایا اور بولا, یہ ایسے نہیں مل جاتی, اس کے لیے تھوڑا وقت لگانا پڑتا ہے. کیا تم میرے کہنے پر صبر کر سکو گے؟ جیسے آپ کہو, اس نے عاجزی سے کہا. تو میں نے اسے سختی سے کہا, اس سامنے بابا مسافر شاہ کا تھڑا دیکھ رہے ہو؟ اسے نگاہ اٹھا کر تھڑے کی جانب دیکھا اور اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا, جی جی دیکھ رہا ہوں. تو چلو وہاں جاؤ اور روزانہ صبح سے شام تک وہاں جھاڑو لگایا کرو. تیرے نشے کا بندوبست کرتے ہیں. ٹھیک ہے, میں چلا جاؤں گا. اسے کافی حد تک بے پرواہی میں کہا. نہیں, اب تم نہیں بھی جانا چاہو گے تو میں وہاں پر رکھوں گا. اٹھو, ورنہ لے جانے والے تجھے یہاں لے جائیں گے. میں نے کہا تو وہ میری جانب دیکھنے لگا. جاتا ہوں, یہ کہہ کر وہ اٹھ گیا. وہ اپنی چیزیں اٹھانے لگا. پھر اس نے اپنی بکری کھولی اور سارا ساز و سامان اکٹھا کر کے کاندھے پر رکھا اور تھڑے کی جانب چل پڑا. میں اس کے پیچھے پیچھے ہی تھا. ہم واپس مسافر شاہ کے تھڑے پر آ گئے. جوگی اور اس کے ساتھ جو لوگ تھے وہ بھی وہیں آ گئے ہوئے تھے. انہوں نے ان کمروں کے نزدیک اپنی جھونپڑیاں لگانا شروع کر دی تھی. میں نے جوگی کو اپنے پاس بلا لیا اور اس ملنگ کے بارے میں ہدایات دی. اس نے وہ سب غور سے سنا اور عمل کرنے کی یقین دہانی کرائی. تب میں اشفاق کو لے کر وہاں سے گاؤں کی طرف چل پڑا. نیا پیراگراف. ممبئی پر بادل چھائے ہوئے تھے. شام ہو چکی تھی. سورج مغرب کی اوٹ میں چھپنے کو بیتاب تھا. تیز ہوا چل رہی تھی. ایسے میں وانیتا گور فارم ہاؤس کے کلان میں اکیلی ٹہل رہی تھی. اس کے ٹہلنے میں اضطراب واضح طور پر دیکھا جا سکتا تھا. صاف ظاہر تھا کہ وہ کسی فیصلے تک پہنچنا چاہتی تھی. جسپال سنگھ ایک کمرے میں کھڑا اسے غور سے دیکھ رہا تھا. وہ خود بھی ایسی ہی حالت میں تھا. وہ فیصلہ تو کر چکا تھا کہ اب جو بھی گیم کرنی ہے وہ خود ہی کرنی ہے. تیواری کا نیٹ ورک پورے ممبئی میں تو نہیں پھیلا ہوا تھا, لیکن بورا ویلی میں اسے پوری دسترس حاصل تھی. جس طرح اس نے ونود رانا جیسے پولیس آفیسر کے بارے میں سنا تھا اور ملاقات میں اس نے محسوس بھی کر لیا تھا, وہ بندہ یوں تیواری جیسے مجرموں کی لعنت ملعنت سنے, ایسا ہو نہیں سکتا تھا. مگر وہ مجبور تھا. سامنے اسے قطعاً جواب نہیں دے پا رہا تھا, لیکن اندر ہی اندر وہ اس کے خلاف سرگرم تھا. اصل بات جو سوچنے والی تھی وہ یہی تھی کہ ونود رانا یہ ثابت کر پائے گا کہ وہ جو کچھ بھی ان کے خلاف ثبوت اکٹھے کیے گئے ہیں وہ جعلی ہیں اور جھوٹے ہیں. فوری طور پر دماغ اس بات کو ماننے سے انکاری تھا. کیا وہ فقط جھانسا دے کر ہمیں استعمال کر رہا ہے, یا کیا وہ ایسا کر پائے گا؟ لازمی بات ہے کہ وانیتا گوور کے ذہن میں بھی یہی سوال ہوگا. تبھی اس نے اپنے استعمال ہو جانے کی بابت کہا.
اب انہیں کرنا کیا ہوگا؟ کیا وہ تیواری والے معاملے کو چھوڑ دیں؟ یہودی لابی والے معاملے کو بھول جائیں؟ چونکہ راہ ان کے پیچھے ہے، وہ یہاں سے نکل جائیں، کیونکہ یہاں پر تیواری جیسے بندے سے نمٹنے کے لیے ان کے پاس نہ تو قوت تھی اور نہ ہی وہ اکیلے گیم کر سکیں گے۔ دوسری صورت میں وہ دوسروں کے ہاتھوں میں استعمال ہونے پر مجبور تھے۔ ایسے میں اس کے پیچھے نوتن کور آ کر کھڑی ہوگی، اسے بار بانیتا کو دیکھتے ہوئے پوچھا، کیا بات ہے؟ تم دونوں اتنا پریشان کیوں ہو؟ اس پر جسپال نے اس کے چہرے پر دیکھا جہاں سکون پھیلا ہوا تھا، پھر خود پر قابو پاتے ہوئے بولا، میرے دماغ میں تیواری ہے اس وقت، اس کا دیا ہوا وقت ختم ہونے میں 1 گھنٹہ ہی رہتا ہے، تم خوفزدہ ہو اس سے؟ نوتن کور نے کسی تردد کے بغیر کہا تو جسپال نے اسے گھور کر دیکھا تو وہ بولی، مجھے بتاؤ کیا کرنا ہے تمہیں؟ اس پر جسپال نے طویل سانس لی اور بولا، اس کے نیٹ ورک کی مجھے تھوڑی بہت شد بد آ گئی ہے، مجھے وہ توڑنا ہے، لیکن وہ اتنی جلدی ٹوٹ نہیں سکتا، تم اکیلے ہر جگہ تو نہیں پہنچ سکتے، ظاہر ہے جب تک پوری معلومات نہ ہو ان پر اٹیک بے وقوفی ہے وغیرہ وغیرہ، تم کہنا کیا چاہتی ہو؟ جسپال نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے مسکراتے ہوئے کہا تو وہ بولی، تیرے اور میرے درمیان بانیتا نہیں، جمال ہے، اور میں نے جمال کے لیے ہی کام کرنا ہے، جو تم سوچ رہے ہو وہ میں پہلے ہی کر چکی ہوں، آؤ میرے ساتھ، میں تمہیں پیپر پر سمجھاؤں کہ تمہیں کیا کرنا ہے۔ یہ کہتے ہوئے نوتن نے بڑے نرم انداز میں اس کا ہاتھ پکڑا اور کسی معمول کی طرح وہ اس کے ساتھ چل پڑا۔ چند کاریڈور پار کرنے کے بعد وہ اسی لیے اپنے کمرے میں آ پہنچی۔ اس نے جسپال کو صوفے پر بیٹھنے کا اشارہ کیا اور خود الماری کی جانب بڑھ گئی۔ اس میں سے کچھ کاغذ اور قلم لے کر وہ اس کے پاس آ بیٹھی۔ کاغذ پر کچھ نشان تھے، وہ اسے سمجھانے لگی کہ کہاں پر کیا کرنا ہے اور یہ سب کیسے ہوگا۔ وہ بھی اسے بتا دیا۔ ڈن ہو گیا، او بانیتا سے، جسپال نے جوش بھرے لہجے میں کہا اور اٹھ گیا تو وہ میرا ہاتھ پکڑ کر بولی، یہ کبھی بانیتا پر ظاہر نہیں ہونے دینا کہ میں نے یہ سب تمہیں بتایا ہے۔ میں چاہے کام اسی کے لیے کر رہی ہوں، لیکن یہ سب جمال کے لیے ہے، میں اسی کے لیے یہ سب کرتی رہوں گی۔ یہ میرا نیٹ ورک ہے جو تمہارے لیے کام کرے گا، اس پر یہی ظاہر ہونا چاہیے کہ یہ سب تم نے کیا ہے، یہ سب تمہاری طاقت ہے۔ تم چاہو تو جانی بھائی کو بھی اپنے ساتھ شامل کر سکتے ہو، وہ جوہو کے علاقے میں سب سے بڑا بھائی ہے۔ بانیتا کے پاس صرف زوردار سنگھ کا نیٹ ورک ہے اور اب ٹی ایس، یہ بھی بڑا گروہ ہے، لیکن اس کے اپنے مفاد ہے۔ اوکے، میں اپنے مطابق چلوں گا، جسپال نے کہا اور باہر نکل پڑا۔ اس کے انداز میں تیزی اور جلدی تھی۔ اس وقت وہ بانیتا کے پاس پہنچا ہی تھا کہ جانی بھائی کا فون آ گیا۔ اس نے تمہیدی باتوں کے بعد کہا، ارے او جسپال، اماں کدھر ہو؟ ممبئی میں ہوتے ہوئے تنہائی محسوس کرو، اپنا تو پھر ادھر ہونے کا نہ ہوا نا۔ میں بھائی فون کرنے ہی والا تھا، جسپال نے کہا۔ تو بس بول، کرنا کیا ہے، باقی میں دیکھ لوں گا، جانی بھائی نے پوری سنجیدگی سے کہا۔ ہم نے مل کر ہی کرنا ہے، میں پلان، تم نے جو کرنا ہے کرو، میں ایک لڑکے کا نمبر دے رہا ہوں، اس سے بات کرو اور جو کہنا ہے وہ کہہ دو۔ یہ کہہ کر اس نے الوداعی بات کی اور فون بند کر دیا۔ کیا کرنے جا رہے ہو؟ بانیتا کافی حد تک سمجھ گئی تھی۔ اس نے تجسس سے پوچھا، تم آؤ میرے ساتھ اروند کے پاس۔ یہ کہہ کر اس نے کوئی بات کہے بنا فون جیب میں ڈالا اور مڑ گیا۔ وہیں اس سے اپنی معلومات کی بنیاد پر پلان ترتیب دینا تھا۔ وہ ایک دم جوش سے بھر گیا تھا۔ اس وقت ممبئی پر رات اتر آئی تھی۔ جسپال اور بانیتا فارم ہاؤس سے نکل کر آشا نگر کی طرف جانے والے 4 وہیل جیپ دوڑائے چلے جا رہے تھے۔ بانیتا ڈرائیونگ کر رہی تھی، جسپال فون ہاتھ میں لیے مسلسل سوچ رہا تھا۔ تیواری کا وہ حویلی نما گھر جواہر نگر کے علاقے میں تلسی جھیل کے کنارے پر تھا، جس سے کچھ فاصلے پر فلم سٹی کمپلیکس تھا۔ لیکن تیواری کے پیچھے جو دماغ تھے وہ 3 لوگ تھے جو بورا ویلی کے ہی مختلف علاقوں میں رہ رہے تھے۔ جسپال نے جو پلان ترتیب دیا تھا وہ یہی تھا کہ ایک ہی وقت میں ان تینوں کو اٹھایا جائے۔ ایک طرح نوتن نیٹ ورک کے لوگ تھے
दूसरी जानब जानी भाई के और तीसरी तरफ टीएस के लोग। उसने विनोद राणा को बता दिया था कि क्या होने जा रहा है। वो पूरी तरह अपने लोगों के साथ अलर्ट था। वो पुणे जाने वाले रोड पर था। डायमंड इंडस्ट्रियल स्टेट के स्टार्ट पर पहुंचकर सड़क की दाईं जानिब एक छोटा सा पुख्ता रास्ता उधर खारी गांव की तरफ जाता था। जसपाल के इशारे पर वानीता ने जीप उधर मोड़ ली। काफी आगे जाकर जंगल शुरू हो गया था। जहां से उधर खारी गांव जुदा हो गया था, वो जंगल में सफर करने लगे। 2 किलोमीटर से ज्यादा सफर करने के बाद जंगल के दरमियान काफी सारा खुला मैदान था। उस मैदान की शमाल की जानिब एक बड़ा सारा घर बना हुआ था, जिसमें लकड़ी का ज्यादा काम था। उसकी दूसरी मंजिल पर रोशनी हो रही थी। वानीता ने उस घर के सामने जीप रोक दी। वो दोनों उतरे और बड़े दरवाजे को खोलकर अंदर दाखिल हो गए। मलजगा सा अंधेरा फैला हुआ था। राहदारी पार करते हुए वो एक खुले ड्राइंग रूम में आ गए। सामने सीढ़ियां थी। वो दोनों इस पर चढ़ते चले गए। वो सीढ़ियां एक बड़े से हॉल पर खत्म हुई। सामने कमरे थे, जिस कमरे में रोशनी हो रही थी। वो इसमें दाखिल हो गए। सामने अरविंद सिंह, रोनीत कुंवर और नौतन कुंवर खड़े थे। तभी नौतन कुंवर बोली, बम्बई में ये महफूज तरीन जगह है। मैंने कुछ अरसे कबल खरीदी है। मेरा इरादा था कि पुरसुकून वक्त गुजारने के लिए मैं इससे बेहतर कोई जगह नहीं है, लेकिन अब ये जगह हमारे लिए महफूज पनागा होगी। यहीं बैठकर हमने सब कुछ करना है। रात होने की वजह से मैं कुछ देख तो नहीं पाई, मगर मैं इसे ग्रीन हाउस कहूंगी। तुम जो मर्जी कहो डार्लिंग, नौतन कुंवर ने कहा। बहुत खूब नौतन, मुझे तुम्हारी जहानत पर नाज है। वानीता उसे सराहते हुए कुर्सी पर बैठ गई। मजीद 2 घंटों में अपना सेटअप बना लिया। यहाँ तक कि इनका राब्ता लाहौर से भी हो गया। अरविंद और जसपाल स्क्रीन के सामने बैठे हुए थे। अरविंद इसे बता रहा था, ये गहरे सब्ज रंग के गोल दायरे वाले जानी भाई के लोग हैं और ये अपने टारगेट के पास पहुंच चुके हैं। जी, जो हमें यहाँ पर हल्के सब्ज रंग के दायरे दिखाई दे रहे हैं, ये अभी उनका वीडियो लिंक लेता हूँ। ये कहकर वो कीबोर्ड के साथ उलझ गया और कुछ ही देर बाद स्क्रीन पर मंजर वाज़िह हो गया। वो गणेश नगर के इलाके में एक कुशादा रोड पर खड़े थे। रोड लाइट से वहां काफी उजाला था। जिस बंदे के पास सिग्नल देने वाली डिवाइस थी, वो बाहर निकला तो इर्द गिर्द का मंजर समझ में आ गया। वो 3 कारों में थे। वो आगे बढ़ा और मेन गेट के पास चला गया। उसे बेल दी और इंतजार करने लगा। चंद लम्हों में उसके एक सिक्योरिटी गार्ड ने बाहर झांकते देखा। वो कुछ भी नहीं पूछ सका था। किसी ने उसे गर्दन से पकड़कर वहीं दबा लिया। वो अंदर दाखिल हो गए। पोर्च के पास 2 सिक्योरिटी गार्ड भागकर आते हुए दिखाई दिए। वो करीब ना आ सके, इससे पहले ही कि उनके फायर लग गया और वो उस समय सड़क पर जा गिरे। गेट खुल गया था। उन्होंने कारों की तरतीब जो भी रुकी, लेकिन वो अंदर ड्राइंग रूम में पहुंच गए थे। वहीं एक बूढ़ा सा शख्स बैठा हुआ दिखाई दिया। तभी नौतन बोली, यही है पारेल उद्दत, जो उसकी सारी फाइनेंस देखता है। उसके घर में बहू है और उसकी बीवी, बाकी सब फॉरेन में होते हैं। वो हैरत से उन लोगों को देख रहा था। एक लड़का आगे बढ़ा और उसने उसे गर्दन से पकड़ लिया। पारेल उद्दत मजाहमत करने लगा। तभी लड़के ने उसके सर पर जोर से पिस्टल मारा। वो ढलकता हुआ बेहोश होता चला गया। लड़के ने उसे अपने बाजू पर सहारा दिया और बाहर की तरफ निकला। वो भागता चला जा रहा था, यहाँ तक किसने पारेल उद्दत को ले जाकर कार में डाल दिया। बाकी शायद किसी मजाहमत में मसरूफ होंगे। कुछ देर के बाद वे एक रोड पर चल दिए। इस दौरान दूसरी तरफ से भी इंडिकेशन होने लगी। वो टीएस के लोग थे। पहले वाला मंजर छोटा होकर स्क्रीन के ऊपर की तरफ चला गया। नया मंजर सामने आ गया। वो पीटर वादी के इलाके के एक बार में थे। रंग बिरंगी रोशनियां फैली हुई थी। मुख्तलिफ लोग नाच रहे थे। कुछ सोफों और कुर्सी पर बैठे हुए थे। एक कोने में एक जवान और उम्र शख्स बैठा हुआ था। उसके दाएं बाएं 2 नीम बरहना लड़कियां बैठी हुई थी। वो उनमें खोया हुआ था। ये बमल राज है, जो उसकी सारी गुंडागर्दी को देखता है। ये बंदा उसकी ताकत है, नौतन ने बताया। हैरत ये है कि यहाँ बैठा है। इसे तो वानीता ने कहना चाहा तो वो बोली, इसे अभी तक रोका गया है। पुलिस अगर आज रात तक गोपाल नंद को तलाश न कर सकी तो ये करेगा।
لیکن اس کے لوگ شہر میں پھیلے ہوئے ہیں اور یہ بار ان کا سب سے بڑا ٹھکانہ ہے۔ ٹی ایس کے لوگ بڑی خطرناک جگہ جا پہنچے ہیں۔ جسپال کے منہ سے بے ساختہ نکلا، وہ تو ہے، لیکن ابھی دیکھنا، نوتن نے کہا تو وہ سب اسکرین کی طرف دیکھنے لگے۔ بمل راج کو کسی نے مخاطب کیا تو اس نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ پھر لمحہ بھر بات سننے کے بعد اس کے چہرے پر غصے کے آثار واضح ہو گئے۔ وہ ایک دم سے اٹھ گیا اور تیزی سے اس کی جانب بڑھا۔ وہ چلتا چلا جا رہا تھا، یوں دکھائی دے رہا تھا کہ وہ باہر جا رہا ہے۔ وہ بار کے کوریڈور میں تھا، تبھی کسی نے اس کے سر پر ریوالور کا دستہ مارا۔ اس میں قوت برداشت تھی کہ وہ ضرب کھا کر گرا نہیں بلکہ ایک دم سے پلٹا۔ تبھی اس تک اس کے سر پر دوسری ضرب پڑ چکی تھی۔ وہ لڑکھڑا گیا، کسی نے اسے سہارا دے دیا۔ اچانک وہاں پر فائرنگ ہونے لگی، شور اور چیخوں کی آواز بڑھ گئی۔ کچھ ہی دیر میں منظر بدل گیا۔ وہ باہر سڑک پر تھے اور کار بھاگنے لگی۔ اروند سنگھ نے وہ منظر بھی اسکرین کے اوپر گر چھوٹا کر دیا۔ پہلے والے منظر میں بھی بھاگتی ہوئی سڑک دکھائی دے رہی تھی۔ تیسرا منظر واضح ہو گیا، وہ کرشنا کالونی کا علاقہ تھا۔ وہاں ایک گلی دکھائی دے رہی تھی، وہ بورا ویلی کا پرانا علاقہ تھا۔ گلی کے نکڑ پر کافی سارے لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ جوان سا بندہ تھا جس سے جا کر نوتن کور کے لوگ باتیں کرنے لگے۔ وہ کافی حد تک سکون سے باتیں کرتا رہا، یہاں تک کہ وہ اٹھ گیا۔ یہ ہرویک پوڑوال ہے، تیواری کے سیاسی معاملات اور میڈیا کے مسئلے کا یہی حل کرتا ہے۔ یہ خود ایک بہت اچھا صحافی ہے۔ تیواری نے اس کے غربت کے باعث اسے خریدا ہوا ہے۔ اب دیکھیں اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، بنیتا بڑبڑائی۔ تب تک کچھ لوگ اس کے ارد گرد اکٹھے ہو چکے تھے۔ اچانک ہردیک پوڑوال کو کسی نے دھکا دیا، وہ منظر سے ہٹ گیا۔ سامنے کھڑے لوگ ہکا بکا تھے۔ کیمرہ تیزی سے حرکت میں آیا، وہ بھی وین میں داخل ہو گیا۔ وین میں ہردیک پوڑوال نیچے پڑا ہوا تھا اور وہ بھاگے چلے جا رہے تھے۔ چل بانیتا نکل، جسپال نے تیزی سے کہا، اور کمرے سے نکلتے چلے گئے۔ وہ بھاگتے ہوئے نیچے آیا اور باہر نکل کر فور ویل میں جا کر بیٹھے۔ جسپال نے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتے ہی اسے سٹارٹ کیا اور یو ٹرن نے واپسی کی طرف پلٹا اور رفتار بڑھا دی۔ وہ پونا سے بمبئی کی جانب چل پڑا تھا۔ ایک سٹاپ سے ذرا سا آگے نکل کر وہ سڑک سے اتر گیا اور کچے راستے پر گاڑی بگاتا ہوا چلتا چلا گیا۔ وہاں بھی ایک ایسا ہی گھر تھا، لیکن وہ چھوٹا تھا اور سارا لکڑی کا بنا ہوا تھا۔ اس کے پاس ہی ایک ندی بہ رہی تھی جس کا پانی ایک آبشار سے گرتا تھا۔ اس نے وہاں جا کر جیپ روک کر ہیڈ لائٹس بند کر دی۔ ایک دم سناٹے نے انہیں گھیر لیا۔ وہ دونوں نیچے اترے اور اس گھر کی جانب بڑھے۔ جیسے ہی انہوں نے دروازہ کھولا، اندر روشنی ہوگی۔ دو نوجوان ہاتھوں میں گنے پکڑے الرٹ تھے۔ یہ سارا بندوبست نوتن کور کا تھا۔ یہ سارے لوگ اسی کے نیٹ ورک سے متعلق تھے۔ جسپال نے وہاں کی صورتحال کے متعلق پوچھا تو ایک نوجوان نے بتایا کہ ارد گرد پوری سیکیورٹی موجود ہے، ان کی مرضی کے بغیر کوئی پرندہ بھی نہیں پر مار سکے گا۔ وہ کافی حد تک مطمئن ہو گیا۔ وہ ایک بار اوپر گیا، پھر نیچے ٹہلتا رہا، یہاں تک کہ اس کے سیل فون پر ان تینوں کی آمد کے بارے میں اطلاع دے دی گئی۔ یہ اطلاع وہاں کے سیکیورٹی چیف کو بھی مل گئی تھی۔ وہ الرٹ ہو گئے۔ زیادہ وقت نہیں گزرا تھا کہ ایک ہائی ایس وین وہاں آ گئی۔ وہ اس طرح آ کھڑی ہوئی تھی کہ وین اور گھر کا دروازہ آمنے سامنے تھا۔ وین میں فقط 4 آدمی تھے، وہ تینوں جنہیں اغوا کیا گیا تھا اور ایک جوان گورال 5واں ڈرائیور تھا۔ وہ تینوں بے ہوش تھے جنہیں جلدی گھر کے اندر پہنچا دیا گیا۔ جسپال اس وقت بہت خوش تھا جس نے ان تینوں کے اغوا کو منظم کیا تھا۔ اتنے لوگوں کا رش اس نے کہیں راستے میں ہی ختم کر دیا تھا۔ وہ اسی سے رابطے میں تھا۔ ان تینوں کو اس گھر میں موجود بڑے سارے تہہ خانے میں ڈال دیا گیا تھا۔ ساتھ آیا نوجوان گورال انہیں ہوش میں لا رہا تھا۔ کچھ ہی دیر کے بعد وہ ہوش میں آ گئے۔ جس نے بھی آنکھ کھلی اس نے اپنے سامنے کھڑے بانیتا اور گورال کو پایا۔ سب سے پہلے بمل راج نے اکھڑ لہجے میں سوال کیا، کون ہو تم لوگ اور ہمیں یہاں کیوں لائے ہو؟ بانیتا آگے بڑھی اور پوری قوت سے جوتے کے نوک اس کے منہ پر دے ماری۔ وہ بلبلا اٹھا، دوسرے سہم گئے۔ تبھی وہ گورال آگے بڑھا، اس نے بھی ایک ٹھوکر اس کی پسلی پر ماری۔ وہ چند لمحے اکٹھا ہو گیا، شاید اسے سانس لینے میں دشواری محسوس ہو رہی تھی۔
تبھی بانیتا آگے بڑھی اور اسے تینوں کی طرف دیکھ کر سرد لہجے میں کہا، تیواری، صرف تیواری کے بارے میں بات ہوگی، اس کے علاوہ صرف موت مل سکتی ہے، سمجھے یا نہیں؟ کیا چاہتی ہو تم؟ بوڑھے پاریل ادت نے پوچھا۔ تیواری کے وہ سارے کارنامے، کالے کارنامے جو اس نے تم لوگوں کے ذریعے کیے ہیں، تم نہیں بتاؤ گے تو کوئی اور بتا دے گا، لیکن تم لوگوں کا فقط اتنا نقصان ہوگا کہ تم لوگوں کے گھر کا ہر فرد ایک ایک کر کے مار دیا جائے گا اور آخر میں تم لوگ مار دیے جاؤ گے، تمہاری ہڈیاں اسی تہخانے کے کچے فرش میں دبا دی جائیں گی۔ یہ فیصلہ تم لوگوں نے کرنا ہے کہ کیا چاہتے ہو تم لوگ۔ وانیتا نے کسی دوسرے درجے کی فلم کی ولن کی مانند کہا، تم اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتی ہو۔ بوڑھے پاریل ادت نے کہا، تمہارے لیے نہ سہی، لیکن اتنا تو پتا چلا کہ اتنی گہری وفاداری ہے کہ اپنے بچے بھی اس پر، نہیں تم غلط سمجھی ہو، ہم بتا بھی دیں تو اس نے کوئی جرم کیا ہی نہیں، جب اس نے جرم کیا ہی نہیں تو ثابت کیا ہوگا؟ ہم نے کیا ہے سب، سارے سیاستدانوں کے فرنٹ مین ایسے ہی کرتے ہیں، کوئی عدالت اسے سزا نہیں دے سکتی۔ اس بار اس کا لہجہ مایوسی بھرا تھا، لیکن اس سے یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ بہت گھاگ قسم کا بندہ ہے۔ غلط کہتے ہو تم، سیڑھیوں سے اترتے ہوئے جسپال نے کہا، تو وہ سبھی چونک کر اسے دیکھنے لگے۔ وہ سبھی اسے دیکھنے لگے تھے۔ وہ ان کے قریب آ کر بولا، دراصل تم سب بھڑوے ہو، دلال، دھرتی کو ماتا کے مانتے ہو اور اپنی ماں ہی کا سودا کرنے والے دلال، مان بیچنے والے۔ یہ بات سن کر بمر راج تو غصے میں پاگل ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔